السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ چینکوں کے بارے میں ہے۔ جن مرد اور خواتین حضرات کو چینکوں کی شکایت ہوا کرتی ہے، مثلا خواتین و حضرات جن کو چینکوں کی شکایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا گرد و غبار یا آگ کی دھواں یا اسپرے، جس کو پرفیوم بھی کہا جاتا ہے، یا عطر یا کوئی بھی خوشبو ہمیں تھوڑا سا سونگیں تو اس کی وجہ سے ہمیں چینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ جب یا ہم صبح نیند سے اٹھتے ہیں اس وقت ایسے چینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ چینکیں بند ہونے کا نام ہی نہیں لیتی۔ اس کے لیے ہم ڈاکٹری میڈیسن استعمال کرتے ہیں۔ جب ہم ڈاکٹری میڈیسن استعمال کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہماری چینکیں کنٹرول ہوتی ہے۔ جو ہی ہم ڈاکٹری گولیاں استعمال کرنا بند کر دیں تو فوراً دوبارہ چینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، آج آپ حضرات کی خدمت میں ایک ایسا آسان اور بہترین نسخہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز آپ حضرات یہ نسخہ بنائیں گے۔ انشاءاللہ اس نسخے کے ساتھ آپ کو اور بھی بہت سارے فائدے ملیں گے۔ صرف ایک فائدہ نہیں کہ چینکیں آنا بند، انشاءاللہ اس نسخے کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو مختصراً میں بتا دیتا ہوں۔ ناظرین، آپ نے روغن زیتون 10 تولہ لینا ہے۔ روغن زیتون 10 تولہ لے کر اس میں 2 تولہ کلونجی آپ پنسار سٹور سے لے کر اس کو تھوڑا تھوڑا کوٹ کر روغن زیتون میں 2 تولہ کلونجی ڈال کر آگ پر رکھیں، ہلکی آنچ دیں۔ ہلکی آنچ دینے کے بعد اتار کر ایک شیشی کی بوتل میں یہ تیل جس میں کلونجی سمیت ایک شیشی کی بوتل میں ڈال لیں۔ بس یہ تیل تیار ہو چکا ہے۔ اس تیل سے آپ چھوٹے چھوٹے ڈراپر بھر کر اور جو مریض ہوں ان کو استعمال کرائیں۔ استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ دونوں نتوں میں ایک ایک قطرہ ڈال کر بس سوئیں۔ انشاءاللہ العزیز جن حضرات کو چینکیں آتی ہیں ان حضرات کی چینکیں انشاءاللہ چند دنوں میں ختم، یا جو حضرات کہتے ہیں کہ ہم نیند میں بہت خراٹے مارتے ہیں، بہت زیادہ خراٹے ہمیں نیند میں آتے ہیں، وہ حضرات بھی یہ تیل استعمال کریں۔ یا جو حضرات کہتے ہیں کہ ہماری ناک ایک یا دونوں نتوں دونوں ناک ہر وقت بند رہتی ہیں، وہ حضرات بھی یہ تیل استعمال کریں ایک ایک قطرہ۔ انشاءاللہ ان کی جو مسائل ہیں وہ بھی اس سے ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین، تیل ہم نے خود بھی اپنے دواخانہ میں تیار کیا ہوا ہے۔ اب آپ حضرات کو یہ تیل دکھائی دے دیتا ہوں۔ یہ تیل ہے، ہم نے نام بھی دیا ہے ناک شفا۔ ناک شفا کے نام سے یہ تیل ہے ہمارا۔ جن حضرات کو یہ تیل ضرورت ہو، وہ خود تیار نہیں کر سکتے، تو وہ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر موبائل فون نمبر پر رابطہ کر کے پاکستان کے ہر شہر میں آپ حضرات گھر بیٹھے آسانی کے ساتھ ہم آپ حضرات کو پہنچا سکتے ہیں۔ شکریہ، والسلام۔